بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فأنا يا كريم يا كريم. اے کریم اللہ کریم پروردگار، ہم آپ کے عجز مسکین بندے ہیں. اے اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اے اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، ہمارے دلوں کو صاف فرما، ہمارے انگ انگ سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہماری بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما. اے اللہ اپنی عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما. اے اللہ اپنی محبت کی انتہا نصیب فرما، اپنے قرب کی اعلیٰ درجات نصیب فرما. اے اللہ زندگی میں کبھی بے سہارا نہ فرما، کبھی بے آسرا نہ فرما، کبھی بھی اپنے در سے تفرد نہ فرما. اے اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، ہمارے آنکھوں میں حیا پیدا فرما. اے اللہ ہمیں حیا اور پردامنی والی زندگی نصیب فرما، بے حیائی کے کاموں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں بے داغ جوانی اور بے داغ زندگی عطا فرما. اے اللہ تیری محبت کی ایک نگاہ کی بات ہے، ہماری زندگی کا سوال ہے مولا. اے اللہ تیری محبت کی ایک نگاہ پڑ جائے گی، ہمارے کام بن جائیں گے، ہماری زندگیاں بن جائے گی. اے اللہ کی محبت کی ایک نگاہ جب بشر حبیب پہ پڑتی ہے، آپ اس کو دنیا کے شراب خانے سے اٹھا کے اپنی محبت کا شراب اسے پلا دیتے ہیں. آپ کی محبت کی ایک نگاہ جب فضیل بن عیاض پہ پڑتی ہے، آپ اس کو دنیا کے ڈاکوں کے سردارے سے اٹھا کے اپنے اولیاء کا سردار بنا دیتے ہیں. آپ کی محبت کی نگاہ جب جنید بغدادی پہ پڑتی ہے، آپ اس کو دنیا کی پہلوانی کے میدان سے اٹھا کے اپنی محبت کا پہلوان بنا دیتے ہیں. آپ کی محبت کی نگاہ جب عمر پہ پڑتی ہے، وہ محبوب کے قتل کے لیے نکلتا ہے، آپ اس کو مراد مصطفیٰ بنا دیتے ہیں، آپ اس کو امیر المومنین بنا دیتے ہیں. اے اللہ یہ پورا مجمع، اے اللہ ہم سب کچھ، اے اللہ تیرے محبت کے اس محبت کے تعلق کو پانے کے لیے اللہ یہاں پہ جمع ہو چکے ہیں. اے اللہ یہ پورا مجمع، اے اللہ دن میں پانچ مرتبہ آپ کے سامنے سبحان ربی العالی اور سبحان ربی العظیم کی صدائے بلند کرتا ہے. اے اللہ آج کی اس رات کی محفل میں اس پورے مجمع پہ اپنی محبت کی نگاہ ڈال دیجئے، اور اے اللہ ہم سب کے بگڑ کو بنا دیجئے. اے اللہ اس پورے مجمع کے اندر ہم اپنی زندگی کے تمام گناہوں سے اللہ پکی سچی توبہ کرتے ہیں. اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اور آئندہ نیکو کاری پر اس گاری والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ ہم نے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات علماء سے سنا ہے، جو بھی بندہ اپنے گناہوں پہ نادم و شرمندہ ہو کے اپنے رب سے توبہ کرتا ہے، رب پروردگار اس کے گناہوں کو بھی معاف فرماتا ہے اور اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیجئے، ہمیں نیکوکاری پرہیزگاری والی زندگی عطا فرما دیجئے. اے اللہ ہمیں نیکوں کی سنگت نصیب فرما. اے اللہ ہمارا انجام اچھا فرما. اے اللہ بری صحبت سے محفوظ فرما، بری نگاہ سے محفوظ فرما، برے کاموں سے محفوظ فرما، برے انجام سے محفوظ فرما. اے اللہ بری رات سے محفوظ فرما، برے دن سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمیں عاشق قرآن بنا، ناشر قرآن بنا. اے اللہ ہمیں عاشق قرآن بنا، اور اے اللہ قرآن کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلانے والا بنا. اے اللہ ہمارے اندر نہ کوئی عمل ہمارے پاس ہے، نہ کوئی حسب و نصب ہے، نہ علم ہے، اے اللہ کچھ بھی نہیں ہمارے پاس. اے اللہ بے سر و سامانی کے عالم میں آپ کی دین کی اور آپ کے نام کی اور اے اللہ آپ کی محبت کو دنیا میں پھیلانے کے لیے نکل چکے ہیں. اے اللہ ہمارے چھوٹے موٹے محنتوں کو اور ہمارے بڑوں کی محنتوں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار، فتنہ اور فساد کا دور ہے اللہ، ایمان کو بچانا بڑا مشکل ہو چکا ہے. اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اعمال کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں حالات کے حوالے نہ فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار، رات کے وقت بچہ اس کے پاس جو بھی ہوتا ہے، اے اللہ وہ اپنے والد کو، اے اللہ وہ
فرد کر دیتا ہے اور والد کو کہتا ہے ابو جی صبح یہ نعمت مجھے واپس دینا ہے. اے اللہ اس کو رات کو یہ فکر ہوتی ہے کہ میرے چند پیسے مجھ سے کوئی کتا کوئی بلی چرا لے جائے. اے اللہ ہمارے پاس ایمان کی نعمت آپ نے جو دیا ہے اے اللہ ہم اس کو اے اللہ آپ کے حوالے کرتے ہیں. اے اللہ امانت کے طور پر اے اللہ ہمارے اس ایمان کی اللہ حفاظت فرما. اے اللہ ایمان کی سلامتی نصیب فرما. اے اللہ ہر قسم کی دجال شیطان و فتنوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے پاس تو ایمان کے علاوہ کچھ بھی نہیں میرے اللہ ہمارے اس مہان کو اے اللہ سلامت فرما. اے اللہ اپنی دین کی نوکری اور چاکری نصیب فرما اور اے اللہ ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ بدبختی سے اور شتکاوے سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار علم حاصل ہونے کے بعد جہالت کے کاموں سے بچا دیجئے. اے اللہ ایمان حاصل ہونے کے بعد ایمان سے محرومی سے بچا دیجئے اور اے اللہ تیرا قرب پانے کے بعد اپنی دوری سے بچا دیجئے. اے اللہ مسجد و محراب کی یہ نعمت ملنے کے بعد اس نعمت سے محرومی سے بچا دیجئے. اے کریم اللہ کریم پروردگار اس پورے محلے پہ اور اس پورے مجمع پہ اللہ اپنی خصوصی رحمت نازل فرما دیجئے. اور یا اللہ جن بچوں نے اللہ قرآن کا ختم فرمایا یا اللہ ان بچوں کو یا اللہ اپنے والدین کی عزتوں کو بڑھا دینے والا بنا دیجئے. یا اللہ ان کو عاشق قرآن بنا اور ناشر قرآن بنا. یا اللہ ان بچے کے والدین کو بھی شرف قبولیت عطا فرما دیجئے. یا اللہ ان کے والدین کو بھی ان پہ خوش فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار دنیا کے اندر در در کی ٹوکرے کھانے سے بچا, در در کی خاک چھاننے سے بچا. اے اللہ دعوت و تبلیغ کی محنت کی حفاظت فرما, مدارس ربیعہ کی حفاظت فرما. اے اللہ جن خانقاہوں میں اللہ اللہ ہوتی ہیں خانقاہوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اقامت دین کے تمام کوششوں کی حفاظت فرما. اے اللہ کچھ دوست احباب نے دعاؤں کی درخواست بھیجی ہے. اے اللہ جتنے بھی پریشان حال مسلمان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو ختم فرما. جتنے بھی اللہ بیمار ہیں ان سب کو اللہ صحت عافیت عطا فرما. اے اللہ جو جسمانی بیمار ہیں ان کو جسمانی صحت عطا فرما اور جو روحانی بیمار ہیں اے اللہ ان کو روحانی صحت عطا فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار اے اللہ اس وقت دنیا کے بادشاہوں نے بھی اپنے در بند کیے ہوتے ہیں. اے اللہ تیرا در اب بھی کھلا ہے. آپ کے چند فقیر بندے اے اللہ تجھے منانے آئے ہیں. اے حنان پروردگار اے منان پروردگار ہم سب سے راضی ہو جائیے. اے کریم پروردگار اے فقیروں کے دستگیر اے خالی جونیوں کو بھرنے والے اللہ ان سب کے تمام شرعی حاجات کو اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرما. اے اللہ یہ علماء صلحاء آپ کے دین کی اشاعت کے لیے اپنے دن رات لگا چکے ہیں لگا رہے ہیں. اے اللہ ان کی اس محنتوں کو اے اللہ شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ جن استاد صاحب نے مولانا صاحب نے جن محنت کے ساتھ جس محبت کے ساتھ ان بچوں کو پڑھایا اے اللہ ان کی محنتوں کو اے اللہ قبول منظور فرما. اے اللہ ان کی جوانی میں برکت پیدا فرما اور اے اللہ ان کو اپنی محبت کی انتہا نصیب فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار جو اس امام صاحب کی اللہ معاونین ہے اے اللہ ان کو بھی اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار ہم سب تمام کی تمام اے اللہ ان تمام نیک آرزوؤں کو اللہ پورا فرما. اے اللہ جو مانگے وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے وہ بھی اپنے فضل و رحمت سے عطا فرما دیجئے. اے کریم اللہ کریم پروردگار ہمارے اس پاک سرزمین ملک کی اللہ حفاظت فرما. اے اللہ جو لوگ اس ملک کے دشمن ہیں ان کو ہدایت عطا فرما, جن کی قسمت میں ہدایت نہیں چن چن کے دفع دور فرما. اے کریم اللہ کریم پروردگار ہم تمام سب کی اللہ اس حاضری کو قبول و منظور فرما دیجئے. اے کریم اللہ دنیا کے اندر حاسدوں کی حسد سے اور دشمنوں کی دشمنی سے اللہ ہماری حفاظت فرما, ہر برا چاہنے والوں کی برائی سے اللہ ہماری حفاظت فرما دیجئے. اے اللہ ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی قبولیت والی حاضری نصیب فرما دیجئے. اے کریم اللہ کریم پروردگار کلمہ پڑھتے پڑھتے عمر گزر چکی, یا اللہ بال سفید ہو رہے ہیں, زندگی گزر رہی ہے, اے اللہ ہمیں آپ کی محبت کب نصیب ہوگی؟ اے اللہ آپ کی تعلق کب نصیب ہوگی؟ آپ کی بندگی کب نصیب ہوگی؟ اے اللہ تیرے محبوب کی غلامی کب نصیب ہوگی؟ اے اللہ جس تعلق کو ہم تیرے بندوں کے سامنے پلاتے ہیں پیش کرتے ہیں اے اللہ وہ نسبت کب نصیب ہوگی؟ اے اللہ آج اس رات کی محفل میں جس طرح تیری آسمان سے اللہ بارش برس رہا ہے اے اللہ اپنی رحمت کی بارشوں کو بھی ہمارے سروں
عمل کی اپنی احساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، میرا تو بس اتیاز روح یہی ہے۔ اے کریم اللہ کریم پروردگار، نسبت کی لاج رکھ لیجئے۔ اے اللہ، عورتیں بھی اللہ اپنے گھروں میں اے اللہ جمع ہو چکی ہے، اس بیان کو سن رہے ہیں۔ اے کریم اللہ، بوڑھے بھی جمع ہو چکے ہیں۔ اے اللہ، اس مجمع میں چھوٹے بچے بھی ہیں جو گناہوں سے پاک ہیں، ان کی برکتوں سے اے اللہ ہم سب کی اے اللہ ان دعاؤں کو قبول و منظور فرما دیجئے۔ اے کریم اللہ کریم پروردگار، اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے۔ اے اللہ، ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما دیجئے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔